बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 5 वक्त हम बिस्तरी करना सख्ती से मना है। मियाँ बीवी कभी भूल कर भी इन 5 वक्तों में हम बिस्तरी न करना, वरना सारी ज़िंदगी पछताओगे। सिर्फ शादीशुदा ही ये वीडियो देखें। नादरीन, आज का सवाल ये है कि 5 वक्त हम बिस्तरी करना क्यों मना है, और हामला बीवी के साथ अगर शौहर मुलाकात करना चाहे तो क्या यह जायज़ है? कोई गुनाह तो नहीं। यानी सवाल है कि अगर बीवी हामला है तो शौहर का उसके साथ अज़दवाजी ताल्लुकात कायम करना यानी हम बिस्तरी करना यह शरअन जायज़ है। कोई गुनाह तो नहीं। मैं इस मसले को थोड़ा वजाहत के साथ बयान कर देता हूँ कि शरई कब कब बीवी के साथ हम बिस्तरी करना जायज़ नहीं, कब कब हम बिस्तरी करना चाहिए। तो उन तमाम सवालों के जवाब जानने के लिए आप सबसे गुजारिश करूँगा कि वीडियो को मुकम्मल देखिए, क्योंकि आज की वीडियो इंतहाई मालूमाती वीडियो है जिससे आपको बहुत फ़ायदा होना है। तो आज की इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम बिस्तरी से मुतालिक कुछ मुफीद मालूमात देना चाहते हैं। इसके बाद इंशाअल्लाह ताला बताया जाएगा कि कितने दिनों बाद शरई हक अदा किया जाए। नाज़रीन, दौरान मुबाशरत अगर मर्द का इंज़ाल जल्द हो जाता है तो उसे चाहिए कि चने ज़्यादा खाया करे। मुबाशरत के दौरान मर्द का उज़्व तनासल ढीला हो जाता हो तो उसे चाहिए कि मुबाशरत से पहले कुछ देर सो जाया करे, यानी नींद पूरी करके मुबाशरत किया करे। बकुल हतमी हकीम राजी, कसरत से मुबाशरत बूढ़ों को मौत की नींद सुलाता है, जवानों को बूढ़ा, मोटों को दुबला और दुबले आदमियों को मुर्दा बनाता है। बस बगैर शहवत सारे को इंकिशार कामिल मुबाशरत नहीं करनी चाहिए। हर मर्द औरत में शहवत यकसा नहीं होती। किसी मर्द में शहवत बहुत ज़्यादा और किसी मर्द में बहुत कम होती है, और यही हाल औरतों का है कि किसी औरत में शहवत ज़्यादा और किसी में बहुत कम होती है। जिस मर्द का इरादा मुबाशरत करने का हो तो अपनी बीवी से सुबह ही उसका जिक्र कर दें, ताकि वो अपने जिस्म को पाक और साफ़ कर लें और जिस्म के गैर ज़रूरी बाल साफ़ कर लें और ख़ुद को आरास्ता कर लें। बेशतर इतला से और पर भी शौक़ मुबाशरत मुस्तवर हो जाता है तो दोनों को मुबाशरत का पूरा लुत्फ़ और सुरूर हासिल हो जाता है। अगर जमा के वक्त पेशाब का शदीद तकाज़ा ना हो तो ख्वाह मख्वाह पेशाब ना करें, वरना वज़ू का इंकिशार जल्द ख़त्म हो जाएगा। और औरत का हमेशा एक ही बिस्तर में सोना ज़ौफ़ का पैदा करता है। किसी गैर के मकान में या किसी ऐसी जगह जहां अचानक किसी के आने का खौफ हो, ऐसी हालत में लुत्फ़ मुबाशरत हासिल नहीं होता और कमज़ोरी पैदा हो जाती है। भरे हुए पेट की हालत में मुबाशरत करने से इंज़ाल जल्द हो जाता है। पेशाब जोर से मालूम होने के वक्त न करने से मसाना और पेशाब की नाली में अमराज पैदा हो जाते हैं, और पखाना जोर से मालूम होते वक्त मुबाशरत करने से बवासीर वगैरह के अमराज लाहिक हो जाते हैं। अगर मर्द की मुबाशरत की ख्वाहिश पूरी हो जाती है, बाज़ औक़ात इस नामुकम्मल मुबाशरत से जिसमें औरत को इंज़ाल नहीं हो पाता, औरत को नागवार मालूम होता है और एसाबी बीमारियों वगैरह में मुब्तला हो जाती है, जिससे बेरग़बती और शौहर से नफ़रत करने लगती है। मोहतरम नाज़रीन, अब हम बात करने वाले हैं कि कितने दिनों बाद बीवी से हम बिस्तरी की जाए यानी शरई हक अदा किया जाए। यह जानने से पहले आप ये जान लीजिए कि हम बिस्तरी में वक्फे की 2 हैसियतें हैं। एक शरई हैसियत यानी शरीयत इस बारे में क्या कहती है, और दूसरी तबी हैसियत यानी तिब्बी माहिरीन इस बारे में क्या कहते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम दोनों बारे में बात करेंगे। सबसे पहले शरीयत की बात करते हैं। शरीयत में इसकी तादाद मुतय्यन नहीं कि कितनी बार और कितनी वक्फे से हम बिस्तरी की जाए। इसका सबब यह है कि यह हालात अपनी हैसियत के एतबार से मुख्तलिफ हो सकते हैं, और फिर जब कुदरत और ताकत में भी फ़र्क पड़े तो शरीयत की आदत नहीं कि वो इस तरह के मसाइल में तादाद मुतय्यन करे, लेकिन जमा और हम बिस्तरी औरत का हक है जो खावन पर वाजिब है। इब्ने क़दामा रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि अगर उसका कोई नहीं तो वो अपनी बीवी से हम बिस्तरी करे,
امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کا قول یہی ہے۔ حدیث شریف میں ہے کہ عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے عبداللہ، کیا مجھے یہ نہیں بتایا گیا تو دن کا روزہ رکھتا اور رات کے وقت قیام کرتا؟ میں نے عرض کیا، کیوں نہیں اے اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، بات تو ایسی ہی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تو ایسا نہ کر بلکہ روزہ رکھ اور افطار بھی، یعنی کبھی چھوڑ بھی دیا کر، اور قیام بھی کیا کر اور سویا بھی کر، اس لیے کہ تیرے جسم کا تجھ پر حق ہے، اور تیری آنکھ کا بھی تجھ پر حق ہے، اور تیری بیوی کا بھی تجھ پر حق ہے۔ طبی ماہرین کہتے ہیں کہ ایک جمع سے دوسرے جمع میں اتنا وقفہ ہونا چاہیے جس سے قوت مردانہ میں کمی واقع نہ ہو، اور جب بھی جمع کیا جائے اس سے حقیقی لطف حاصل ہو۔ حقیقی لطف حاصل ہونے سے مرد کی جنسی قوت کمزور نہیں ہوتی اور عورت بھی مطمئن اور خوش رہتی ہے۔ طبی لحاظ سے 3 سے 7 دن بعد جمع کرنا چاہیے۔ 3 دن میں اسپرم بنتے ہیں اور 4 دن بعد تیلیل ہو کر جسم کا حصہ بن جاتے ہیں۔ کیونکہ دن میں 2 بار یا روزانہ جمع کرنے سے چند ہی روز میں شدید کمزوری، سستی اور بلڈ پریشر کا امراض لاحق ہو سکتا ہے، اور اکثر جوڑوں کا پانی ختم ہو جاتا ہے۔ جوانی میں گھٹنے آواز کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ اس نقصان کی کسی بھی صورت تلافی نہیں ہو سکتی۔ خلاف ورزی کرتے رہے آخرکار افسوس کرنا پڑتا ہے۔ زیادہ منی کا اخراج بار بار نہیں ہو سکتا، کیونکہ یہ چیز انسانی جسم میں وافر مقدار میں نہیں بنتی۔ طبی لحاظ سے 4 سے 7 یوم بعد جمع کرنے سے جسم میں کسی قسم کی کمی یا کوئی کمزوری نہیں ہوتی، وہ قدرتی حقیقی لطف حاصل ہوتا ہے۔ تمام زندگی تک مختلف امراض سے بچا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین، جو دوسرا سال میاں بیوی کا حمل کے دوران ملاقات کرنا یعنی ہم بستری کرنا، تو دی گئی تفصیلات میں آپ کو سب سوالوں کا جواب مل جائے گا۔ جب عورت حیض کی حالت میں ہو، پیریوڈز کی حالت میں ہو، اس وقت میاں بیوی کا ہم بستری کرنا جائز نہیں۔ نمبر 2، جب عورت نفاس کی حالت میں ہو۔ نفاس یعنی بچے کی اولاد کے بعد جو چند ایام تک عورت کو بلیڈنگ جاری رہتی ہے، ان ایام میں شوہر بیوی کا ہم بستری کرنا جائز نہیں ہے۔ نمبر 3، روزے کی حالت میں میاں بیوی کا ہم بستری کرنا جائز نہیں ہے، شریعت نے منع کیا ہے۔ نمبر 4، اعتکاف کی حالت میں، چاہے شوہر اعتکاف کی حالت میں ہے یا پھر عورت اعتکاف کی حالت میں ہے، تو اس دوران میاں بیوی کا تعلقات قائم کرنا جائز نہیں ہے۔ نمبر 5، احرام کی حالت میں، حج یا عمرے کا احرام باندھ لیا تو اس کے بعد بھی میاں بیوی کا ملاقات کرنا یہ شرعاً جائز نہیں ہے۔ ان 5 حالتوں میں میاں بیوی کا ملاقات کرنا یعنی ہم بستری کرنا جائز نہیں ہے، اور اس کے علاوہ جب چاہیں میاں بیوی ہم بستری کر سکتے ہیں، شرعی کوئی ممانعت نہیں۔ اب رہا یہ مسئلہ کہ اگر عورت حاملہ ہے تو اس کے ساتھ ہم بستری کرنا یہ کب تک جائز ہے؟ یہ لوگ سوال کرتے ہیں کہ کتنے ماہ تک جو ہے وہ میاں بیوی ہم بستر ہو سکتے ہیں۔ اس حوالے سے شرعی کوئی ممانعت نہیں، بلکہ شریعت کی طرف سے کوئی منع نہیں ہے۔ ہاں، اگر ڈاکٹر اس بارے میں آگاہ کر دیں، بتا دیں کہ اب اگر شوہر بیوی کے ساتھ ہم بستری کرے گا تو اس سے بچے کی صحت پر اثر پڑے گا، عورت اس چیز کو برداشت نہیں کر سکتی۔ اس حالت میں تو پھر علماء بیان فرماتے ہیں کہ مرد کے لیے یہ لازم ہے، واجب ہے کہ وہ اس عورت سے علیحدگی اختیار کرے۔ ان دونوں میں جب بیوی اس حالت میں ہو تو باقی کوئی شرعی ممانعت نہیں ہے۔ اگر ڈاکٹر اس بارے میں کوئی اطلاع نہیں دیتے، کوئی اس بارے میں آگاہ نہیں کرتا کہ ہاں صحیح ہے، درست ہے، عمل بھی صحیح ہے، عورت کی صحت بھی ہے، تو میاں بیوی آپس میں ملاقات کر سکتے ہیں، شرعی کوئی ممانعت نہیں۔ اگر ڈاکٹر منع کر دے تو پھر رکنا اور علیحدگی اختیار کرنا یہ شوہر کے لیے لازم ہے۔ یہ تھی ناظرین ہماری آج کی ویڈیو، جس میں آپ کو اسے 5 وقتوں کا بتایا گیا ہے کہ جس میں آپ اپنی بیوی کے ساتھ ان 5 وقتوں میں ہم بستری نہیں کرنی چاہیے، اور اگر بیوی حاملہ ہو تو اس کے ساتھ ہم بستری کرنا جائز ہے یا نہیں،
اور مرد کو کتنے دنوں بعد ازدواجی تعلقات قائم کر کے شرعی فرائض انجام دینے چاہیے۔ امید کرتا ہوں میری یہ ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک اینڈ سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ اللہ حافظ۔